پڑھنا اس بات کو ہمیں ذہن میں رکھنا ہے خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کس کثرت سے نماز پڑھا کرتے تھے ہم سب جانتے ہیں کس کثرت سے آپ نماز پڑھتے تھے ہم سب جانتے ہیں اتنی آپ فرض کے علاوہ نفل نماز پڑھتے ہیں کہ آپ کے جو ہے پیر سوج جاتے ہیں ورم آ جاتا جس کو عام زبان میں بولتے ہیں اتنی کثرت سے آپ نماز ادا کرتے کہ آپ کے پیر پھٹ جاتے مطلب کھڑے رہنے کی وجہ سے آپ اتنی کثرت سے نفل نماز پڑھتے کہ رات رات بھر آپ کبھی جاگتے آپ اتنی کثرت سے نفل نماز پڑھتے اتنی لمبی پڑھتے کہ کچھ روایتوں میں آتا آپ سورۃ البقرہ سورہ آل عمران اور سورہ نساء تین صورتیں ایک نماز میں پڑھ لیتے ہیں سمجھ رہے آخر عمر میں